आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज 11 नवंबर है, दिन है मंगल का और साल 2025। नाज़रीन, एग्जैक्टली वही हुआ जिस बात का डर था। पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ जिन इश्यूज पे मुज़ाकरात कर रहा था, उन मुज़ाकरात का मरकजी नुक्ता ये था कि अफगान साइड पर जो दहशतगर्द एलिमेंट्स हैं जिन्हें फितनातुल खारिज कहा जाता है, और वो दहशतगर्द, वो फितनातुल खारिज की तंजीमें जिन्हें भारतीय सरपरस्ती हासिल है, जिन्हें भारत स्पॉन्सर करता है, वो अफगानिस्तान की साइल को इस्तेमाल करके पाकिस्तान में आकर दहशतगर्दी की कार्रवाइयां करते हैं। मासूम जानों को मासूम जो लोग हैं और जो सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान अफसरान हैं, उनको टारगेट करते हैं। आज मंगल के दिन जो दहशतगर्दी के दो वाकयात हुए हैं, भारत की सरपरस्ती में भारत के स्पॉन्सर फितनतुल खारिज की जानिब से उन दो दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयां हुई हैं, उस पर हम बात करेंगे। एक तो नाज़रीन, इस्लामाबाद का जो जुडिशियल कॉम्प्लेक्स है, उसके मरकजी गेट पे खुदकुश बमबार ने हमला किया है और अब तक की इतलात के मुताबिक 12 अफराद जो हैं वो हलाक हो चुके हैं, जान बहक हो चुके हैं और 22 लोग जख्मी बताए जाते हैं। ये वो तादाद है, ये वो फिगर है जो डेड बॉडीज, जो लाशें इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल में मुंतकिल की गई हैं। 12 लाशें मुंतकिल की गई हैं, 22 जख्मियों को मुंतकिल किया गया है और जो 22 जख्मी इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल में पहुंचाए गए हैं, उसमें 4 की हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जाती है। अब ये जो खुदकुश बमबार है जिसने जुडिशियल कॉम्प्लेक्स के सामने आके अपने आप को बम से उड़ाया है, खुदकुश हमला किया है, ये जुडिशियल कॉम्प्लेक्स के मरकजी गेट के बाहर ये कार्रवाई हुई है। खुदा ना खास्ता अगर ये इंटर हो जाता, सिक्योरिटी फोर्सेस को भी सलाम है कि वहां पे ड्यूटी दे रहे थे और सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों को वहां पर देखकर जो है इसने जुडिशियल कॉम्प्लेक्स के बाहर ही खुद को सुसाइड बम से जो है वो उड़ा दिया। अगर ये अंदर दाखिल हो जाता तो जुडिशियल कॉम्प्लेक्स के अंदर के मनाजिर ऐसे होते हैं कि बंदे से बंदा जुड़ा होता है, लोगों का हजूम होता है, साइलिन भी होते हैं, वकला भी होते हैं, जुडिशियल कॉम्प्लेक्स का अपना स्टाफ भी होता है। तो ये कैजुअलिटीज, जो नुकसान है जानी या माली, ये अंदर ज्यादा हो सकता था। लेकिन जैसे मैंने कहा कि ये जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयां पाकिस्तान में हो रही हैं, जो जुडिशियल कॉम्प्लेक्स के बाहर हमला किया गया है और जो एक दिन पहले वजीरिस्तान बाना के कैडेट कॉलेज में जो फितनतुल खारिज के दहशतगर्दों ने, करिंदों ने जो वाना कैडेट कॉलेज में दाखिल होने की कोशिश की, वाना कॉलेज का जो गेट था उसको मुनहदम कर दिया, वहां पर जो सिक्योरिटी फोर्सेस ने इस हमले को अपना नाकाम बनाया है। 3 सिक्योरिटी एहलकार, 3 अफवाज पाकिस्तान के जो जवान हैं वो शहीद हुए हैं। पाकिस्तान अफगान मुज़ाकरात में यही बात कर रहा था कि अफगान सॉइल इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। भारत इन दहशतगर्द तंजीमों को प्रॉक्सीज के तौर पे इस्तेमाल करता है, स्पॉन्सर करता है और पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने की जो है ये साजिश रचाई जाती है, ये कोशिशें की जाती हैं। अब पाक अफगान मुज़ाकरात जो तुर्की में हुए, जो तीसरा दौर हुआ, वो इसलिए नाकामी से दो चार हुआ क्योंकि पाकिस्तान अपने मौके पे डटा रहा कि तहरीरी मुआहिदा होना चाहिए। जो तालिबान अफगान रजीम है, उन्हें तहरीरी तौर पे पाकिस्तान को यकीन दहानी ये करवाना पड़ेगी कि वो अपनी साइड पे, अफगान साइड पे जो फितनतुल खारिज जैसी जो तंजीमें हैं जिनकी सरपरस्ती भारत करता है, जिनको स्पॉन्सर जो है वो भारत की एजेंसी रॉ करती है, उनके खिलाफ ये कार्रवाइयां करेंगे। तो अफगान तालिबान जो थे वो इस बात पे यकीन दहानी करवाने के लिए, तहरीरी यकीन दहानी करवाने के लिए तैयार नहीं थे। जबानी तौर पे तो वो कह रहे थे कि हम कार्रवाई करेंगे, लेकिन पाकिस्तान का यह कहना था कि नहीं, जुबानी यकीन दहानियों को तो 4 साल गुजर चुके हैं और बार बार पाकिस्तान की जानिब से अफगान हुकूमत को, अफगान तालिबान को शवाहिद देने के बावजूद इन टेररिस्ट एलिमेंट्स के खिलाफ किसी किस्म का एक्शन, किसी किस्म की कार्रवाई नहीं की गई, बल्कि इन तमाम दहशतगर्द अनासर को, फितनतुल खारिज को जो है खुली छुट्टी दे रखी है कि वो आजादी के साथ पाकिस्तान में दरअंदाजी करें, पाकिस्तान में कार्रवाइयां करें और अपने स्लीपर सेल भी बनाएं। तो ये फितनतुल खारिज की कार्रवाई है, भारत के स्पॉन्सर ये प्रॉक्सीज हैं, ये तंजीमें हैं। और अब देखते हैं, पाक अफगान मुज़ाकरात तो नाकाम हो चुके हैं और इस पे पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ लिया था। जो वाना कैडेट कॉलेज पर भी हमला किया गया था दहशतगर्दों की जानिब से, पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा था कि इन फितनतुल खारिज की जो इस किस्म की कार्रवाइयां करते हैं, इनकी क़यादत जो है वो अफगानिस्तान में मौजूद है।
اور اس قیادت کے خلاف پاکستان کارروائی کرنے کا اپنا حق محفوظ رکھتا ہے، لیکن دوسری طرف ترکی کی جانب سے، دوست ممالک کی جانب سے کوششیں کی جا رہی ہیں کہ پاک افغان جو کشیدگی ہے، جو تنازع ہے، اس سے مذاکرات کے ذریعے حل کیا جا سکے، اور پاکستان نے مذاکرات کا دروازہ بند نہیں کیا۔ پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے رات بھی بڑا واضح طور پہ کہا کہ اگر دوست ممالک کی طرف سے کہا گیا تو دوست ممالک کی افغانستان کے ساتھ مذاکرات کی بات کو پاکستان نہیں ٹال سکتا، لیکن یہ جو اس قسم کی غیر انسانی دہشت گردی کی جو کارروائیاں ہیں، اس کو بھی تو فوری طور پہ روکنا پڑے گا۔ اگر یہ کارروائیاں جاری رہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ جو جنگ بندی پاکستان افغانستان کے مابین جو ہے، جو جنگ بندی کے باوجود اس قسم کی کارروائیاں ہو رہی ہیں، تو پاکستان مجبور ہوگا ان ٹیررسٹ ایلیمنٹس کے خلاف، فتنۃ الخارج کے خلاف، جن کی سرپرستی یا جن کو سپانسر بھارت اور بھارت کی خفیہ ایجنسی کرتی ہیں، پھر پاکستان کو ان ٹیررسٹ کا پیچھا کرتے ہوئے ان کے ٹھکانوں تک، ان کی محفوظ پناہ گاہوں تک پاکستان کارروائی کرنے پہ مجبور ہوگا۔ اب آپ دیکھیں کہ بھارت کے کیپٹل نیو دلی میں جو ایک اٹیک وہاں پہ ہوا، اور اس کا اعتراف خود انڈین پولیس نے کیا، انڈین اخبارات نے کیا۔ انڈیا کا جو ہندوستان ٹائمز اخبار ہے، جو انڈیا کا ٹرائبون کا اخبار ہے، جو میڈیا ہے، ان کی طرف سے کہا گیا کہ یہ کوئی خودکش حملہ نہیں تھا، یہ ایک گاڑی میں لگا سلنڈر کا دھماکہ تھا، اور اس کی سپورٹ میں انڈین پولیس نے جو انڈین میڈیا کو بتایا، اس میں یہ کہا گیا کہ کوئی ایسے شواہد نہیں ملے کہ جہاں پہ دھماکہ ہوا ہے وہاں پہ کوئی گڑا پڑا ہو، یا جو لوگ وہاں پہ موجود تھے، کوئی چھرے نکل کے، کوئی پتریاں نکل کے جس نے لوگوں کو زخمی کیا ہو۔ اس قسم کے کوئی شواہد جو ہے وہ نہیں ملے ہیں۔ لیکن اب بھارت کیا کر رہا ہے؟ بھارت کا جو گودی میڈیا ہے، مطلب 2-3 اخبارات نے تو پولیس سے منسوب، پولیس کو کوٹ کر کے یہ خبر دے دی یہ سلنڈر دھماکہ تھا، لیکن اب گودی میڈیا اور مودی سرکار کیا کر رہی ہے؟ وہ دوبارہ سے جو پہلگام والا جو ایک سین تھا، جو فالس فلیگ آپریشن تھا، اب یہ نیو دلی میٹرو اسٹیشن، لال قلعہ کے سامنے جو اٹیک ہوا ہے، اس کا الزام بھی پاکستان پہ لگانا شروع کر دیا ہے۔ ایک اور پہلگام کا جواز تراش کر پاکستان پر جو ہے وہ چڑھائی کرنے یا جارحیت کرنے کی پلاننگ کی جا رہی ہے۔ تو یہ تو تھا ناظرین جو فتنۃ الخارج کی پاکستان میں کارروائیاں ہیں، اور جو بھارت میں نیو دلی ان کے کیپٹل میں حملہ ہوا اس کا احوال۔ اب بات کر لیتے ہیں 27ویں آئینی ترمیم کی۔ ناظرین کل سینٹ کے ایوان نے 27ویں آئینی ترمیم کو اکثریت کے ساتھ 2/3 میجورٹی کے ساتھ منظور کیا۔ آج حکومت کی جانب سے جو 27ویں آئینی ترمیم کا مسودہ ہے اسے قومی اسمبلی کے ایوان میں پیش کر دیا ہے، اور جس وقت ہم یہ پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں، جتنے بھی ارکان وہاں پہ موجود ہیں قومی اسمبلی میں، یہ بل، یہ مسودہ 27ویں ترمیم کا قومی اسمبلی میں ایوان میں پیش ہونے کے بعد جس کو موقع مل رہا ہے وہ اس بل پر اپنی رائے کا اظہار کر رہا ہے۔ اب ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ آج شام تک یا کل تک یہ جو 27ویں آئینی ترمیم کا مسودہ ہے اسے قومی اسمبلی سے منظور کروا لیا جائے گا، اور قومی اسمبلی سے منظور ہونے کے بعد جب صدر اس پہ سگنیچر کریں گے تو اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن بھی ہو جائے گا۔ تو گزٹ نوٹیفیکیشن اگر رات گئے تک ہو جاتا ہے، کل دوپہر تک ہو جاتا ہے، تو 13 نومبر کو جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ فریدی ترکی اور برطانیہ کے دورے پہ جا رہے ہیں، اور قائم مقام چیف جسٹس بننا ہے منصور علی شاہ صاحب نے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ قائم مقام چیف جسٹس نہ بن سکیں، بلکہ پھر سپریم کورٹ کے کسی اور جج کو جو ہے وہ قائم مقام چیف جسٹس بنایا جا سکے گا اس 27ویں آئینی ترمیم کی منظوری کے بعد۔ کسی بھی جج کو، وہ شاید منصور علی شاہ صاحب بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جو ایک شرط ہے 27ویں آئینی ترمیم کی منظوری سے پہلے جو کانسٹیٹیوشن میں لکھا گیا ہے کہ سینئر موسٹ جو ہے وہ قائم مقام چیف جسٹس ہوگا، تو سینئر موسٹ والی جو کنڈیشن ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے آج جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے خط لکھا ہے، اس خط کا خلاصہ یہ ہے، اطہر من اللہ صاحب اپنے چیف جسٹس کو چارج شیٹ کرتے ہوئے کہ جو عدلیہ کے نظام میں اثر نو جو تنظیم ہو رہی ہے، عدلیہ کے ڈھانچے کو جو تبدیل کیا جا رہا ہے، اطہر من اللہ صاحب چیف جسٹس کو خط لکھتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر جو خاموشی اختیار کی جا رہی ہے، یہ خاموشی دراصل اس جرم میں ملوث ہونے کے مترادف ہے، اور وہ اپنے چیف جسٹس کو یا فریدی صاحب کو چارج شیٹ کرتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ فوری طور پہ ججز کا کنونشن بلائیں، اعلیٰ عدلیہ کے ججز کا کنونشن بلائیں۔ اور بہت سارے ایسے معاملات ہیں جس کا الزام اطہر من اللہ صاحب نے اس خط میں یحییٰ فریدی صاحب پہ ڈال دیا ہے کہ وہ اشرافیہ کا جو ہے، یعنی اطہر من اللہ صاحب نے اپنے خط میں جو چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب ہیں
انہیں اشرافیہ کا اعلی کار قرار دے دیا ہے۔ اب کسی سپریم کورٹ کے جج کی جانب سے اس قسم کا خط لکھ کے اپنے ہی ساتھی جج پہ، جو کہ چیف جسٹس بھی ہے سپریم کورٹ کا، اس قسم کا الزام لگانا اور پھر اپنے لیٹر میں یہ بھی کہہ دینا کہ بانی تحریک انصاف عمران خان کو بھی سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو ان کے خلاف تو بہت سارے کیسز پینڈنگ ہے۔ کیا سپریم کورٹ کا جج کسی پینڈنگ کیسز کی روشنی میں یا کسی شخص کے خلاف مقدمات پینڈنگ پڑے ہیں، اتنی ایکسٹریم قسم کی آبزرویشن اس کے خلاف مقدمات میں دے سکتا ہے؟ کیا یہ کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی نہیں؟ کیا یہ جج کے اپنے حلف کی خلاف ورزی نہیں؟ دیکھتے ہیں اس لیٹر پہ جو منصور شاہ صاحب نے کل لکھا ہے اور اطہر من اللہ صاحب کا آج خط سامنے آیا ہے، اس پر کیا کوئی چیف جسٹس یا افریدی صاحب کوئی ریئیکشن دیتے ہیں یا کوئی ایکشن لیتے ہیں؟ انتظار کرنا پڑے گا کہ افریدی صاحب خاموشی اختیار کرتے ہیں یا اب کی مرتبہ کوئی ایکشن بھی لیا جاتا ہے اس قسم کے خطوط پہ۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔